ہاتھوں کو جو غم حسین میں اٹھتے ہیں اور اپنے سینے میں لگتے ہیں، لیکن یہ ہاتھ اے جوانو تمہارے، یہ ہاتھ تمہارے سینے پہ نہیں ہے بلکہ ظالم کے چہرے پر ایک زوردار تمانچہ ہے یہ۔ لہذا ہم نے اس تمانچے کو ہر سال طاقت کے ذریعے سے ہم نے ظالموں کے یزیدی سوچ جو بھی رکھتا ہے ان کے چہرے پر ہم نے یہ وار کرنا ہے۔ یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے، اور جو ذمہ داری انتظامیہ کی ہے، جو ذمہ داری اداروں کی ہے، یہ ایام گرمی کا موسم ہے، دنیا کے سیاح ٹورسٹ سرزمین بلتستان کی طرف آئے ہوئے ہیں، ہمارے لیے سیاح عزیز ہے، لیکن غم حسین کے مقابلے میں کچھ بھی عزیز نہیں ہے ہمیں۔ لہذا یہ ذمہ داری ہماری نہیں ہے کہ سیاحوں کو روڈ کس طرح ہم نے دینا ہے، کہاں روکنا ہے، یہ انتظامیہ کی ذمہ داری ہے۔ جہاں جہاں پر عزاداری مظلوم کربلا ہو، جہاں پر مجلس ہو رہی ہے، وہاں سے آپ نے کسی بھی ٹورسٹ کو، سیاح کو آپ نے اس طرح سے گزرنے نہیں دینا ہے آپ نے۔ اس لیے چونکہ حالات بتا رہا ہے کہ کچھ اور ہے، کسی آزادار کے ساتھ بدتمیزی ہونے سے بہتر ہے، یہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ بجلی کے حوالے سے یہ نہیں کہ خاص مخصوص امام بارگاہوں میں بجلی میسر ہو، مسجدوں میں مجلس ہو وہاں نہ ہو، کسی کے گھر میں آزاداری ہو وہاں نہ ہو، نہیں۔ ماہ محرم، آیتم محرم سے لے کر اربعین حسینی تک، جہاں جہاں جس جگہ پر، جس گھر میں، جس مسجد میں، جس امام بارگاہ میں آزاداری مظلوم پر کربلا منعقد ہو، وہاں پر بجلی کو آپ نے صحیح طرح رکھنا، یہ تمہاری ذمہ داری ہے، یہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ اور ہماری ذمہ داری حفاظت کے حوالے سے، جہاں سیکورٹی پولیس ہو، دوسرے ہو، ادارے جو اہتمام کرتے وہ اپنی جگہ پر ٹھیک ہے، لیکن تمام جوانوں سے بھی گزارش ہے، آپ دیکھ رہے ہیں دشمن اپنوں کے شکل میں عزاداری مظلوم کربلا کو ٹارگٹ بنا ہوا ہے، سارا سال اپنوں کے زبان پر تالے لگے ہوئے ہیں، لیکن ماہ محرم کا آغاز ہوتا ہے، ہزاروں شک و شبہ جو ہے عزاداری کے حوالے سے شروع ہو جاتا ہے۔ لیکن میں آپ سے یہ کہتا ہوں، عزاداری کریں تمام وجود کے ساتھ، اس کے